بھی سارے سردار رو رہے تھے، یا کربلا کا غریب آ گیا، ماں کی گود میں بیٹھ کے کہتا اماں آج سرداروں کے گھر سے رونے کی آوازیں کیوں آ رہی ہیں؟ شہزادی دیکھ کے کہتی حسین بہن دنیا میں آئی ہے، نانے نے بلایا نہیں بولی، میں نے بلایا نہیں بولی، بابے نے بلایا نہیں بولی، حسن آوازیں دیتا رہا نہیں بولی، اتنا کہنا تھا تیری ہائے کے لیے جملہ کہنے لگا ہوں۔ حسین رو کے کہتے لا اما میری بہن میرے ہاتھوں میں دے، سرداروں کو کیا پتا کہ غریبوں کو کیسے بلاتے ہیں۔ یہ کہہ کے حسین ایک کونے میں گیا، کونے میں جا کے زینب کے ہاتھ چومے، ہاتھ چوم کے کہا انظر علینا انا حسین، آنکھیں کھول مجھے حسین کہتے ہیں۔ اتنا کہنا تھا شہزادی نے آنکھیں کھولی، حسین کے چہرے پہ خوشی آئی، آلیہ کی آواز آئی حسین آج تیرے کہنے پہ میں نے آنکھیں کھولی ہیں، میں قرضہ واپس لوں گی۔ حسین ساری زندگی قرضہ سر پہ اٹھا کے پھرتا رہا، ادھر نیزے پہ حسین کا سر آیا، ادھر زینب کا پہلا قدم شام کے بازار میں آیا، حسین نے آنکھیں بند کی، رو کے کہتی آنکھیں کھول میں بازار جا رہا۔